अब्दुल्ला साहब, आपके ख्याल में हमारा ये जो जज्बा कुर्बानी है, ये हमें सिर्फ ईद उल अज़हा के 3 दिनों में ही क्यों नज़र आता है, यहीं तक क्यों महदूद है? ये पूरा साल इसका असर नज़र क्यों नहीं आता? क्या इसकी वजह ये है कि उम्मत मुस्लिमा और ख़ास कर पाकिस्तानियों का मसला ये है कि हमारे यहाँ जो अशराफिया है, जो हुकूमत है, वो खुद कुर्बानी देने को तैयार नहीं है, लेकिन अवाम से कुर्बानी मांगते हैं हर वक्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। ईद उल बकरा में जो कुर्बानी का अपना एक तस्वुर, अपना एक हकीकत और फ़लसफ़ा है, अगर हकीकत में देखा जाए, इसका बुनियादी मकसद और हकीकत ये है कि कुर्बानी में अपने आप को अल्लाह के हुजूर पेश करना, अपने ज़ात और अपनी जान को। ये तो अल्लाह ताला की रहमत को उसको दे कि ये गवारा नहीं था, तो हुक्म हुआ कि जानवर को ज़बह कर दे। तो इसका मकसद ये हुआ कि करेंगे तो जानवर ज़बह, लेकिन इसका मकसद ये होगा कि मैं अपने आप को ज़बह कर रहा हूँ, क्योंकि कुर्बानी का मकसद ये है कि तक़वा का हुसूल। क्योंकि अल्लाह ताला को न कुर्बानी की गोश्त की ज़रूरत है, न खून की ज़रूरत है, न उनकी बाल की ज़रूरत है। मकसद जज्बा फरमाबरदारी है, अपने आप को अल्लाह के सामने रूबरू पेश करना। आपका हुक्म हुआ, ताबेदार, मैं उस हुक्म की तामील कर रहा हूँ। तस्वुर ये है तो फिर क्या अनानियत, नफ़रत, खुद पसंदी, ज़िद, बोगज़, इनाद, नफ़रत, ये हम कुर्बान नहीं कर सकते। ये आपने बड़ा अच्छा मफ़हूम बयान किया, लेकिन जो हमारे हुक्मरान भी कुर्बानी आवाम से मांगते हैं, उस पर भी कुछ कहेंगे? ये सवाल आपसे इसलिए करेंगे क्योंकि आप हुकूमत का हिस्सा हैं। देखिए फारस, सबसे पहले ज्यादा कुर्बानी हुक्मरान ने दी है। आप देखें, अनबिया ने तो अपने घर से कुर्बानी का सिलसिला शुरू किया ना, ऐसी एग्जाम्पल सेट नहीं है। मैं पूछ रही हूँ, इस हुकूमत ने अब तक क्या कुर्बानी दी है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जान की कुर्बानी दी या नहीं दी? नमरूद ने उसमें आग में डाल दिया। अच्छा, कितनी बड़ी चारदीवारी उन्होंने बनाई। चारदीवारी की जो लंबाई थी वो 45 फुट थी, चौड़ाई 30 फुट थी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हुक्मरान, सबसे पहले हुक्मरान को कुर्बानी देनी चाहिए। आप नहीं समझते कि वजीर आजम, काबीना, कौमी असम्बली के स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट और बाकी जो सरकारी अफसरान हैं, वो ये ऐलान करें ना कि हम मुफ्त सहूलतें नहीं लेंगे, हम बड़े बड़े बैंगलोर में नहीं रहेंगे, हम हवाई सफर मुफ्त नहीं करेंगे, हम अपनी जेब से पेट्रोल दिलवाएंगे। अब्दुल्ला साहब, हम ये इनकलाब देख सकते हैं, या आपने इस अवाम को ही कुर्बानी का बकरा बनाए रखना? मेरी बात सुनिए, ये आज का मसला नहीं है, कहीं पहल तो होनी है ना कहीं से। ये 74 साल का, एक सदी का मसला है। तो 74 साल और चलेगा? मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। अगर आप आवाम से कुर्बानी मांगते हैं तो आप आवाम के लिए क्या कुर्बानी देते हैं? तो सबसे पहले तो अपने आप को पेश करना है कुर्बानी के लिए। इसलिए हुकूमत के वक्त का हम हिस्सा है, हम हिस्सा है, जिसकी वजह महंगाई, आपको मालूम है कि 4 साल एक महंगाई का एक तूफान जो 2 महीने में हम हल नहीं कर सकते। लेकिन इस महंगाई से, इस महंगाई की परेशानी अगर एक गरीब आदमी को है तो हमें भी है और या साहब को भी है, लेकिन हुकूमत की जिम्मेदारी है। खिजा जाए बहार आए ना आए, बिल्कुल लग रहा है ऐसा ही हो गया है। वो मकसद उनके मुताबिक खिजा चली गई, बाहर आने का कोई चांस है? मैं आ रहा हूँ इसी पर। देखिए, मैं दो चीजें थी, एक तरफ रियासत की बात थी, दूसरी तरफ सियासत की बात थी। इमरान खान ने सियासत बचाने की कोशिश की, रियासत को डबो दिया और आवाम को भी डबो दिया। हाफिज अब्दुल्ला साहब, इस हुकूमत पर इल्ज़ाम है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है और ये आलमी साजिश के जरिए आई है। जो प्लान आपने, और ये मकबूल साहब को भी सुना अभी सर, तो आपकी जमात इस इम्पोर्टेड हुकूमत का हिस्सा क्यों है? ये सारी बातें सुन के कैसा लगता है? देखिए, बात ये है, आप इमरान खान की बात करते हैं। इमरान खान का मौक़िफ़ ये है कि जो कुछ मैं कहता हूँ वो सच है, बाकी जो बोलते हैं वो सारे झूठे हैं जी। जो मैं तहरीक इंसाफ, मेरा नाम है मेरी पार्टी की, इंसाफ यहाँ है, बाकी इंसाफ नहीं है। उनका मकसद ये है, उनका मकसद ये है कि इलेक्शन कमीशन भी मेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो, अदालत और अदलिया के फैसले भी मेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो, डिप्टी स्पीकर के ज़रिए आइन को तोड़ो क्योंकि आइन मेरी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं है। इस तरह नहीं चलते हैं रियासतें। कैसे ये इम्पोर्टेड हुकूमत है? आप मुझे बताएं। हम तो ये कहते हैं कि इमरान खान का लाना 25-18 के इलेक्शन के नतीजे में मुसल्लत करना, असल में ये साजिश है। मुल्क पर मुसल्लत करना ये साजिश थी, मुल्क के खिलाफ, मुल्क की सालिमियत के खिलाफ, मुल्क की मईशत के खिलाफ, मुल्क की बका के खिलाफ। अभी मैं आ रहा हूँ, मैं उनकी दलाइल देता हूँ, हवाई बातें मैं नहीं करता हूँ। आप बताइए, अमेरिका की ख्वाहिश ये नहीं थी कि CPEC पर काम रोक दिया जाए?
دی نا تو عمران خان نے تو روک دیا. یہ کس کی خدمت کی انہوں نے؟ لہٰذا امریکہ کی خدمت تو آپ نے کی. امریکہ حکومت عمران خان کی حکومت سے خوش نہیں تھی, اس بات کو تو آپ تسلیم کریں گے نا. دیکھیں روس کا دورہ تھا, اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا گیا. عمران خان کہتا ہے ہم نے ہوائی اڈے نہیں دیے, اس کا جواب بھی میں دیتا ہوں. ایبسلیوٹلی ناٹ کہا, امریکہ کو ہم نے صاف انکار کیا. فارس آپ مجھے تھوڑا بات کرنے کا موقع دیں. میں ابھی یہ ثابت کروں گا کہ اصل ٹٹھو اور پٹھو امریکہ کا عمران خان ہے. امریکہ کے کہنے پر انہوں نے سی پے کو روکا. دونوں ملکوں کے درمیان, پاک چائنا کے درمیان ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ, جو خفیہ دستاویزات کسی کو دکھانا نہیں چاہیے تھا, انہوں نے آئی ایم ایف کے ہاتھ میں تھما کر پوری دنیا کو دکھا دیا کہ یہ ریاست کے خلاف بغاوت نہیں ہے, یہ ٹٹھو کا کردار نہیں ہے, یہ غلام کا کردار نہیں ہے, یہ امریکہ کے خلاف تھا. یہ روس سے تیل لینے کی بات کرتے ہیں. اگر وہ امریکہ کے خلاف ہے عمران خان, غلام نہیں ہے, ٹٹھو نہیں ہے, تو پھر ایران نے اپنے حصے کا کام کیا تھا. معاہدے کے نتیجے میں گیس تیل پائپ لائن کا, پیٹرول پائپ لائن انہوں نے بچھایا ہے. تو عمران خان ہمت اور غیرت دکھاتے نا, آدھا حصے پہ عمل کرتے ہیں. کیوں نہیں کیا؟ ادھر روس کی بات تو کرتے ہیں, پوری ریاست کے کسی ادارے میں, میری بات سنیے, پوری ریاست کے کسی بھی ادارے میں ایک معمولی لیٹر بھی نہیں ہے کہ انہوں نے روس کو کہا ہو کہ مجھے تیل دے دے. جہاں وہ انڈیا کی بات کرتے ہیں, بابا انڈیا تو پہلے پارٹ آف سوویت یونین تھا امریکہ کے خلاف. اس زمانے سے اس کا ایک کمٹمنٹ, ایک معاہدہ چلا آ رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان امریکہ کے حامی تھے. کیا سی پیک پر کام روکنا یہ کس کے؟ لیکن عمران خان تو الزام کر رہے ہیں کہ مولانا صاحب امریکہ کے مخالف نہیں, وہ حامی ہیں. ابھی پچھلے ہفتے اپنا بھی جواب دیں. آپ کی جماعت کے ایک منحرف رہنما ہے مولانا گل نصیب, جو اب شیروانی گروپ میں شامل ہو گئے ہیں. سر, انہوں نے یہ کہا کہ مولانا اصل میں امریکہ کے مخالف نہیں بلکہ امریکہ کے حامی ہیں. اس الزام کا بھی جواب دے دیں. میں بات پوری کر لوں نا. کشمیر ٹرمپ سے ملاقات کر کے ایئرپورٹ پر 92 سیکنڈ کپ جتوانے کی بات جو عمران خان کرتا تھا, اور ایک مہینے کے اندر مقبوضہ جموں کشمیر نریندر مودی کی جھولے میں ڈال دیا. کیا یہ امریکہ کی خدمت نہیں تھی؟ اس نے خاموشی اس پر اختیار کی. کیا یہ امریکہ کی خدمت نہیں تھی کہ نریندر مودی کی کامیابی کے لیے وہ دعائیں کرتے؟ کیا یہ امریکہ کی خدمت نہیں ہے کہ انہوں نے بھارت کو یون سیکورٹی کونسل میں ووٹ دیا؟ کیا یہ امریکہ کی خدمت نہیں ہے کہ ابھینندن ہندوستان کے حوالے کیا؟ کیا یہ امریکہ کی خدمت نہیں ہے کہ کلبھوشن کے لیے پارلیمنٹ سے NRO کرا کے ان کو رعایت دینے کے لیے یہ خدمت نہیں ہے؟ اب اپنا جواب بھی, مولانا صاحب تو حامی نہیں ہے نا امریکہ کے. دیکھیں, ہم نے آئین کے مطابق تاریخ عدم اعتماد لایا, اس کے لیے ہم نے کوشش کی, پارٹیوں کو ساتھ میں ملا دیا. 2 ووٹوں سے شہباز شریف وزیر اعظم ملا, 2 ووٹ سے. عمران خان کی پارٹی کے بندے توڑے. یہ جو پنجاب کی حکومت ختم ہوئی عثمان بزدار کی, پرویز الہی کو کس نے میدان میں اتارا؟ عمران خان نے. کس نے؟ عمران خان نے اتارا نا پنجاب کے لیے وزیر اعلیٰ. یہ ابھی امریکہ کی سازش تھی, عثمان بزدار کو ہٹانا, پرویز کو لانا, پرویز الہی کو لانا. اب عثمان بزدار ہے, جواب ہے, یہ بھی امریکی سازش ہے. یہ بھی امریکی سازش ہے نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اسلام آباد کی حکومت کے خاتمے میں امریکی سازش اور 11 کروڑ عوام کے صوبے میں امریکی سازش نہیں, بنی گالا کی سازش. لہٰذا یہ سارا ڈرامہ ہے جو پچھلے دن بشرا خاتون نے خود کہا کہ جو بھی عمران کی مخالفت کرے گا ان کو غداری کے ساتھ کنیکٹ کرو. اس آڈیو کا فوراً ذرا تصدیق ہوتے بھی لے لوں. حافظ حمداللہ صاحب, یہ جو زبانیں اتنی آلودہ ہو چکی ہیں سر, اس کو صاف کرنے کا کیا طریقہ کار ہے کہ ہماری جو اخلاقی سطح ہے وہ اس حد تک کیوں گر گئی ہے؟ آپ نے بد زمانی اور بد کلامی کی بات کی. 126 دن دھرنے میں کون سی گالی نہیں تھی جو عمران خان نے نہیں دی؟ لہٰذا عمران خان کے آنے سے پوری سیاست گالی بن چکی ہے. اور قرآن اصول یہ میں بتاتا ہوں. میں پارس بات سنیے, میں یہ 9-10 اصول بتاتا ہوں جو عربی سمجھتے ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں 10-9 اصول بتائے. فتبینوا, جو خبر بھی تم دیتے ہو اس کی تحقیق پہلے ہونی چاہیے, کسی غیر خبر پر اور یہ سب یہی کہہ رہے ہیں. ہاں, ایک بات. دوسری بات یہ فصلحوا, آپ مصلحت سے کام لو. انما المؤمنون اخوہ, تم انتشار کیوں پھیلاتے ہو, تم فساد کیوں پھیلاتے ہو؟ وقسطوا, انصاف کرو, انصاف کرو, انصاف کرو. کیا تاریخ انصاف میں انصاف ہے؟ کسی کا مذاق مت اڑاؤ, کسی کو تانا مت دو. لا تلمزوا ولا تنابزوا بالالقاب, کسی کو غلط نام سے مت پکارو, کسی کو غلط نام سے مت پکارو. یہ کون؟ لا یغتب, کسی کی غیبت مت کرو. لا تجسسوا, کسی کی ٹھوئی میں نہ لگو. اجتنبوا کثیرا من الظن, بدگمانی مت کرو. یہ 9 چیزیں ہیں, یہ ہر انسان کی اپنی بس میں ہے. انسان اپنے آپ سے شروع کرے, خود بخود معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. جی بالکل ٹھیک. میں وہی پوچھ رہی ہوں کہ
آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ان میں سے ایک پوائنٹ یہ بھی ہے نا کہ تہمت مت لگاؤ. آپ عمران خان کو یہودی ایجنٹ کہتے ہیں, آپ ان پہ ذاتی حملے بھی کرتے ہیں, اور اس کا کوئی ثبوت ہے آپ کے پاس؟ ذاتیات کے حوالے سے بات نہیں کی جاتی آپ لوگوں کی طرف سے؟ آپ کرتے ہیں, پھر ادھر سے بھی ایکشن آتا ہے. میں سوال کرتا ہوں, 74 سال میں پاکستان کی پارلیمنٹ میں اسرائیل تسلیم کرنے, بیت المقدس یہودیوں کے حوالے, وہ سرزمین یہودیوں کے حوالے کرنے کی بات, کسی میں یہ جرت پیدا نہیں ہوئی, نہ کسی جرنل میں, نہ کسی جج میں, نہ کسی وزیر اعظم نے, نہ کسی صدر میں, نہ کسی بیوروکریٹ میں. عمران خان کی ایک خاتون پارلیمنٹ میں آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بات کی, کیا اس کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی؟ یہ جرت کیوں کی؟ یہ تو آئین سے بغاوت ہے, یہ تو آئین سے انحراف ہے. آپ کی پاسپورٹ میں کیا لکھا ہوا کہ پوری دنیا تم جا سکتے ہیں, اسرائیل نہیں جا سکتے؟ حامد رضا صاحب